कोरोना से मुतासरा मईशत को संभालने के लिए पंजाब हुकूमत का ऐसा इकदाम। कारोबार की बहाली के लिए पंजाब हुकूमत का आसान शराइत पर कर्जा देने का फैसला। कर्जे पंजाब रोजगार स्कीम के तहत दिए जाएंगे। कर्जों की हद 1 लाख से 50 लाख रुपए तक होगी। कर्जों का मैकेनिज्म तय करके काबीना से मंजूरी ली जाएगी। कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए इकदामात। मुल्तान के 3 एरियाज में स्मार्ट लॉकडाउन करने का फैसला किया गया। डिप्टी कमिश्नर आमिर खटक ने शाहरुख ने आलम कॉलोनी, न्यू मुल्तान और MDA चौक के एरियाज में स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज हुकूमत पंजाब को इरसाल कर दी। मुल्तान में 2 हफ्तों के लिए लॉकडाउन लगाया जाए, पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन ने मुतालबा कर दिया। डॉक्टर मसूद रऊफ ने कहा कि निश्चित अस्पताल में 100 से ज्यादा मरीज जान की बाजी हार चुके। मरीज एड़ियां रगड़कर मर रहे हैं। मरीजों की बढ़ती तादाद के बावजूद सूबाई और जिले इंतजामिया कोई ताउन नहीं कर रही। नवाबों के शहर में कोरोना केसेस वाले इलाके सील करने की तैयारियां। महकमा सेहत ने कोरोना केसेस ज्यादा फैलने वाले इलाकों की निशानदही कर ली। मुस्लिम कॉलोनी, ट्रस्ट कॉलोनी, ग्रीन मार्केट समेत दीगर इलाके शामिल। उधर 3 से ज्यादा मरीज निकलने पर इलाके को सील किया जाए। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल के मुतल्लिका अफसरान को अहकामात जारी। कोरोना से बचाव के लिए हर मुमकिन इकदाम करने की हिदायत की। मियांवाली में कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की तजवीज। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर हसन असद अलवी ने कहा कि चंद हसास इलाकों को सील किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया और पुलिस ने सर्वे शुरू कर दिया है। मोहल्ला मियाना, मोहल्ला खनकी खेल, पक्की शामरदान, दाऊद खेल के कई इलाकों को सील किया जाएगा। कोरोना वायरस ने मुल्तान में 48 घंटों के दौरान 7 मरीजों की जान ले ली। निश्चित अस्पताल में कोरोना के बायस होने वाली अमवात की मजमूई तादाद 105 हो गई। 7 मेल नर्स समेत दीगर 5 नर्सेज में कोरोना वायरस की तस्दीक। उधर खानेवाल बस्ती चंदशाह के रिहायशी लोगों में कोरोना वायरस की तस्दीक। 2 गलियों को सील और 60 मरीजों को घरों में आइसोलेट किया गया। सराइकी खित्ते में कोरोना के वार बरकरार। लिया में MNA न्याज जकड़ का कोरोना टेस्ट मुस्बत आ गया। MNA ने खुद को घर में करंटीना कर लिया। कोरोना टेस्टिंग की रफ्तार को बढ़ाना अव्वलीन तरजीह है। डिप्टी कमिश्नर की शहरियों को एहतियात करने की हिदायत। कहा कि 80 मरीजों के लिए नया फील्ड अस्पताल कायम किया गया है। उधर डेरा गाजी खान टीचिंग अस्पताल में 75 बेड्स पर मुश्तमिल स्पेशल कोरोना वार्ड कायम। वेंटिलेटर्स की तादाद भी 8 से बढ़ाकर 16 कर दी गई। मफाद परस्त माफिया आलमी वबा से भी ना डरे। कोरोना मरीजों की तादाद बढ़ते ही ऑक्सीजन मास्क और ऑक्सीजन सिलेंडर महंगे हो गए। कीमतों में 2 गुना इजाफा। ऑक्सीजन सिलेंडर 12,000 और ऑक्सीजन मास्क 100 रुपए में बिकने लगा। शहरी परेशान, मरीजों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। 2,000-2,500 रुपए का सिलेंडर मिलता है उन्हें, और रेड जो आम फायर ब्रिगेड वाला सिलेंडर उसका ऊपर वाला बाल उतारते हैं, नया बाल लगाते हैं, कलर करते हैं और 10,000-12,000 में ब्लैक में बेच रहे हैं। जनूबी पंजाब का सबसे बड़ा निश्चित अस्पताल कोरोना की तशखीसी किट्स की कमी का शिकार। कोरोना के शुबा में आने वाले मरीजों के टेस्ट नहीं हो सकेंगे। आइसोलेशन वार्ड्स में जेर इलाज मरीजों के ही टेस्ट किए जाएंगे। मरासला जारी। सराइकी अवाम कोरोना वायरस को मात देने लगे। बहावलपुर में 24 घंटों के दौरान 20 मरीजों ने कोरोना वायरस को शिकस्त दी। मुफ्ती अब्दुल कवी का भी कोरोना टेस्ट मनफी आ गया। मुफ्ती अब्दुल कवी रजत तैयब रदगान अस्पताल में जेर इलाज थे। शहर औलिया में दर्जा हरारत 40 सेंटीग्रेड से तजावुज कर गया। दर्जा हरारत में इजाफा होते ही मैपको का सिस्टम जवाब दे गया। मुल्तान शहर में लोड शेडिंग और ट्रिपिंग के मसाइल शिद्दत इख्तियार करने लगे। शुजाबाद, जबल फाटक, फारूकपुरा, बिलाल चौक और चुंगी नंबर 21 के इलाके में बिजली की गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। 12 से 15 घंटे की लोड शेडिंग से शहरी बिलबिला उठे। गर्मी से परेशान शहरी मैपको पर बरस पड़े। मैपको एहलकार गायब, मुतल्लिका फोन नंबर भी बंद। बहुत बुरा हाल है, ना काम कर सकते हैं, ना दफ्तर में सुकून है, ना घर में सुकून है। 1 घंटा होती है, 2 घंटे नहीं होती। शहर में जो लोग रहते हैं उनके लिए तो बहुत परेशानी वाली बात। पंजाब हुकूमत भट्टा मजदूरों के साथ हाथ कर गई। बजट में बच्चों के वजीफों को भी कट लगा दिया गया। बच्चों की कफालत के प्रोग्राम पर 99 करोड़ 90 लाख रुपए का कट।
نئے مالی سال میں 1 ارب روپے کے پروگرام کے لیے صرف 10 لاکھ روپے مختص کیے گئے۔ سخی سرور میں پبلک ہیلتھ کی نااہلی، واٹر سپلائی اسکیموں کے بجلی بل ادا نہ کرنے پر شہری صاف پانی سے محروم، 15 روز سے شہر بھر کی تمام واٹر سپلائی اسکیمیں بند۔ وابڈا نے ٹرانسفارمر بھی اتار لیے، شہری صاف پانی نہ ملنے پر کورونا کا خوف بھلا کر سڑکوں پر نکل آئے، انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج، اعلیٰ حکام سے نوٹس لینے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ سب لوگ ذلیل ہو رہے ہیں، آپ کے سامنے دیکھ رہے ہیں، بیماری کا بھی ڈر ہے اور پانی کا بھی کچھ کرنا ہے، کچھ اگر پانی نہ ہو کھانا پینا ہم کیسے بڑھائیں گے؟ سپریم کورٹ کی ہدایات، ریلوے میں بھی ڈاؤن سائزنگ، ریلوے حکام نے ملازمین میں 15% تک کمی کا فیصلہ کیا۔ تمام شعبہ جات میں موجود افسران اور ملازمین کی اضافی تعداد کا جائزہ لینے کے لیے کمیٹیاں تشکیل، 7 روز میں رپورٹ پیش کی جائے۔ ایڈیشنل جنرل مینیجرز نے ماتحت شعبہ جات کو مراسلہ جاری کیا۔ ملتان سمیت ملک بھر کے ریلوے دفاتر میں یوم سیاہ، وفاقی بجٹ میں سرکاری ملازمین تنخواہیں نہ بڑھانے کے خلاف ملکگیر احتجاج، ملازمین کا ملتان ریلوے اسٹیشن پر احتجاجی مظاہرہ، کہتے ہیں مہنگائی میں اضافے کے تناسب سے تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے، مطالبات منظور نہ ہونے پر ریلوے کا پہیہ جام کرنے کا اعلان کیا۔ خانیوال میں پاکستان کسان اتحاد کا مطالبات کے حق میں احتجاج، ایس سی میپکو دفتر کے گیٹ پر دھرنا دے دیا، کسانوں کی ایس سی میپکو کا گیٹ توڑ کر اندر داخل ہونے کی کوشش، مطالبات نہ ماننے پر مین شاہراہوں اور ریلوے ٹریک کو بند کرنے کا اعلان کیا، شدید گرمی کے باعث ایک کسان بے ہوش، ہسپتال منتقل۔ شہر اولیا کی خوبصورتی اور صفائی میں آئے گی بہتری، شہر میں خوبصورت ڈیزائن کے ویسٹ بن نصب کرنے کا آغاز، کچہری چوک تا نشتر چوک تک ویسٹ بن نصب کیے گئے، ایم ڈی ویسٹ مینجمنٹ کمپنی ناصر شہزاد ڈوگر نے ویسٹ بن کی تنصیب کے عمل کا معائنہ کیا۔ مالی سال کے اختتام پر ترقیاتی منصوبوں پر کتنا کام ہوا، ڈپٹی کمشنر ملتان عامر خٹک نے جانچ پڑتال شروع کر دی، قومی تعمیر کے تمام محکمے کارکردگی بارے بریفنگ دینے کے لیے طلب، ڈی سی نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں کے لیے جاری فنڈز کا بروقت استعمال افسران کی ذمہ داری ہے۔ آئی جی پنجاب کا بہادر جوانوں کے لیے احسن اقدام، فیلڈ میں جرائم پیشہ افراد، دہشت گردوں کے خلاف مؤثر کارروائیوں اور کورونا بارے اہم ڈیوٹیاں سر انجام دینے والوں کے لیے 4.25 کروڑ روپے کی رقم جاری، آئی جی پنجاب نے ریزرو اکاؤنٹ سے رقم جاری کی، محکمہ خزانہ کو نقد انعام کے لیے سمری بھجوا دی گئی، لیکن فنڈز فراہم کرنے سے انکار کر دیا تھا۔ ڈی جی خان کے قبائلی علاقے راجمائی قتل کیس کا معاملہ، بارڈر ملٹری پولیس کے چیف حمزہ سالک نے افسران کو طلب کر لیا، افسران نے بی ایم پی چیف حمزہ سالک کو بریفنگ دی۔ جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، لودرا میں مزدور 60 فٹ گہرے کنویں میں گر گیا، ریسکیو کا 1 گھنٹے کا طویل آپریشن، مزدور کو معجزاتی طور پر زندہ نکال لیا گیا، ریسکیو نے طبی امداد دے کر مزدور کو گھر بھیج دیا۔ انسداد ڈینگی اقدامات کو مزید مؤثر بنایا جائے، ڈپٹی کمشنر میاں والی عمر شیر چٹھا کی افسران کو ہدایات، کہا کہ ابھی تک ڈینگی کا کوئی کیس سامنے نہیں آیا، ایس او پیز پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ بہاولپور انتظامیہ کاشتکاروں کے مسائل حل کرے گی، ڈپٹی کمشنر بہاولپور مظفر خان سیال کی کسانوں سے تعارفی میٹنگ، جعلی کھاد اور پیسٹی سائیڈ دوائیوں بارے شکایات دور کرنے کی بھی یقین دہانی کرائی۔ سرائیکی وسیب میں کپاس کی فصل بڑھوتری کے مرحلے پر کاشتکاروں کو فصل کی جڑی بوٹیوں کو مکمل ختم کرنا ہوگا، اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت توسیع طارق جاوید نے بہتر پیداوار حاصل کرنے کا مشورہ دیا، کہا گرمی سے بچانے کے لیے کپاس کو گوڈی کریں اور ہلکا پانی دیں۔ ملتان میں گلگشت گول باغ پارک کے باسیوں کے لیے خوشخبری، ڈی جی پی ایچ اے کا پارک میں موجود بند فوارے کی جگہ خوبصورت اسٹرکچر اور سہولیات بہتر بنانے کا اعلان، کہتے ہیں پارک میں لینڈسکیپنگ اور مرمت کا کام جلد مکمل کر لیا جائے گا۔ ملتان میں مختار شیخ اسپتال میں کوکلیئر امپلانٹ کی کامیاب سرجری، سننے اور بولنے کی صلاحیت سے محروم 5 سال سے کم عمر 4 بچے سرجری اور اسپیچ تھراپی کے بعد سن اور بول سکیں گے۔ بچوں کو کورونا وبا سے بچاؤ کے لیے تمام ایس او پیز پر عمل کرتے ہوئے علاج کی سہولیات فراہم کی گئیں۔ خانیوال سے ایم پی اے نشاط احمد خان ڈاہا کے بڑے بھائی آفتاب احمد خان ڈاہا کی نماز جنازہ ادا، نماز جنازہ میں ڈپٹی کمشنر ڈی سی او سمیت اہم شخصیات نے شرکت کی۔
اور دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں کہنے والے طارق عزیز چل بسے. معروف میزبان شاعر اور ادیب طارق عزیز کے انتقال پر ہر آنکھ اشکبار. صوبائی وزیر توانائی ڈاکٹر اختر ملک نے طارق عزیز کے انتقال پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا. کہا طارق عزیز دل کے صاف اور ہر دل عزیز شخصیت ہے.